إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين گزشتہ چند دنوں سے ڈپریشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی ڈپریشن کی علامات اس کے نقصانات اس کے اسباب اور اس کا علاج جاننے کی کوشش کر رہے تھے مگر جیسے جیسے اس کی تفصیل میں جاتے جا رہے ہیں موضوع پھیلتا جا رہا ہے کیونکہ ڈپریشن کے کوئی معدود و معین اسباب نہیں ہیں کہ صرف انہی معین اسباب پر بات ہو بلکہ چھوٹے بڑے بہت سے اسباب ہیں اور وہ تمام باہم منسلک بھی ہیں ایک دوسرے جڑے ہوئے ہیں چنانچہ یہ ایک نہایت ہی پیچیدہ مسئلہ ہے اور کسی شخص کے ڈپریشن کا کوئی ایک مخصوص سبب قرار نہیں دیا جا سکتا اور تمام اسباب کی تفصیل جاننا بھی وقت طلب کام ہے مثلا صرف تھوڑا سا غور و فکر کرنے سے ڈپریشن کے تقریباً 20-25 اسباب سامنے آ گئے اور اگر گہری سوچ و بچار کے ساتھ اور مکمل تحقیق و جستجو سے کام لیا جائے تو یقیناً اور 20 اسباب دریافت ہو سکتے ہیں اور اگر ہر سبب کو ایک مکمل خطبے کی شکل میں بیان کیا جائے تو واضح نصیحت کے بجائے جو کہ مقصود خطبہ ہے درس و تدریس کی شکل اختیار کر جائے گا اور سامعین پر بھی گرا گزرے گا لہذا اسباب کی تفصیل میں جائے بغیر اس کے علاج کے مختصر ذکر پر ہی اکتفا کریں گے گزشتہ جمعے ہم نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں تمام پریشانیوں کے خلاصے کے طور پر جس سبب کا ذکر کیا تھا وہ تھا آخرت کے مقابلے میں دنیا کا انتخاب آخرت کے مقابلے میں دنیا کا انتخاب ہماری تمام تر پریشانیوں اور مصیبتوں کا بنیادی اور مرکزی سبب ہے ڈپریشن کے جتنے بھی اسباب ہیں وہ دنیا کے انتخاب میں موجود ہیں اس کے اندر پنہاں ہیں دنیا کے انتخاب کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص نماز روزہ اور دین کے تمام احکام کو چھوڑ چھاڑ کر اور نظر انداز کر کے دنیا کے پیچھے لگ گیا ہو
بلکہ دنیا کے انتخاب کا معنی یہ ہے کہ آدمی یوں تو مسلمان نظر آتا ہے، نماز روزہ بھی کرتا ہے، حج عمرہ بھی کرتا ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرتا ہے، صدقہ خیرات بھی کرتا ہے، مگر جب کبھی کوئی ایسا موقع آتا ہے کہ اسے حلال اور حرام میں انتخاب کرنا پڑے تو وہ حرام کا انتخاب کرتا ہے، سچ اور جھوٹ میں انتخاب کرنا پڑے تو وہ جھوٹ کا انتخاب کرتا ہے، انصاف اور ناانصافی میں انتخاب کرنا پڑے تو وہ ناانصافی کو ترجیح دیتا ہے، نماز کے وقت نماز اور کاروبار کے درمیان انتخاب کرنا پڑے تو وہ کاروبار کا انتخاب کرتا ہے، اور اتباع اور خواہشات نفس کے درمیان انتخاب کرنا پڑے تو وہ خواہشات کا انتخاب کرتا ہے۔ تو ایسا شخص جو بظاہر دیندار نظر آتا ہے، حقیقت میں وہ دنیا دار ہے، اور دنیا داری کو منتخب کر کے اس نے اپنے لیے پریشانیوں کے خود دعوت دی ہے، اور اس کے سامنے تمام دروازے کھول دیے ہیں، تو دنیا کے انتخاب میں وہ تمام قباحتیں موجود ہیں جو انسان کو ڈپریشن کی طرف دھکیل سکتی ہیں، مگر آخرت کے انتخاب میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو انسان کو ڈپریشن میں مبتلا کر دے۔ آخرت کے انتخاب میں تکلیفیں، مصیبتیں اور پریشانیاں ضرور آتی ہیں، مگر اس میں مایوسی اور ناامیدی نہیں ہے، اس میں ڈپریشن نہیں ہے، اس میں بےقراری اور بے چینی نہیں ہے، اس میں اضطراب نہیں ہے، اس میں سکون ہے، اطمینان ہے، امید ہے، شرح صدر ہے، تقدیر پر ایمان ہے، تکلیف اور مصیبت کے باوجود مکمل قلبی اطمینان ہے۔ جس نے آخرت کا انتخاب کیا ہو اس کا ہر معاملہ خیر کا معاملہ ہوتا ہے، خوشی ہو یا غمی، خوشحالی ہو یا تنگستی، وہ ہر حال میں تقدیر پر راضی رہتا ہے، چنانچہ اس کا ہر معاملہ خیر کا معاملہ ہوتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے جو کہ آپ نے پہلے بھی سنی ہے، اصل سفر میں کہ ان اصابت حسرا و شکر، اگر اسے کوئی خوشی پہنچتی ہے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، فکان خیر اللہ، تو وہ معاملہ اس کے لیے خیر کا معاملہ ثابت ہوتا ہے۔ وہ نصابت ہو درا صبر، اور اگر کوئی دکھ، کوئی تکلیف اور پریشانی آتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے، فکان خیر اللہ، تو وہ دکھ اور تکلیف، وہ پریشانی بھی اس کے لیے خیر بن جاتی ہے، اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے بلکہ حیرت اور تعجب کی بات ہے کہ کسی کی تکلیف اور مصیبت میں بھی خیر ہو۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عجبا لامر المؤمن، مسلمان کا، بندہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، یعنی ایک اچھائی اور خوبی کے معنوں میں یہ بڑا تعجب والی بات ہے کہ ان امرہ کلہ لہ خیر، اس کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر ثابت ہوتا ہے، یہ بڑے تعجب کی بات ہے۔ اور پھر تاکید نے فرمایا وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، یعنی صبر یہ خصوصی معاملہ کسی اور کے لیے نہیں، صرف مسلمان کے لیے ہے، یعنی صبر اور شکر کی توفیق اور سعادت صرف مسلمان کو حاصل ہوتی ہے، کیونکہ صبر عقیدہ کی بنیاد پر ہوتا ہے، اجر و ثواب کی نیت سے ہوتا ہے، تقدیر پر ایمان کے نتیجے میں ہوتا ہے، اور مصیبت کے پہلے جھٹکے میں ہوتا ہے، یعنی صدمہ پہنچنے کے کچھ وقت، صدمہ پہنچنے کا کچھ وقت گزر جانے کے بعد صبر انسان کو آ ہی جاتا ہے، مگر وہ صبر نہیں ہوتا بلکہ محض بے بسی ہوتی ہے، بے چارگی ہوتی ہے۔ حقیقی صبر وہ ہے جس میں
جزا فضا نہ ہو، چیخو پکار نہ ہو، نوحہ نہ ہو، سینہ کوبی نہ ہو، شکوہ شکایت نہ ہو، بلکہ جس میں انسان تقدیر پر راضی ہو اور اجر و ثواب کی اسے امید ہو، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، مشہور حدیث ہے کہ مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمرأة تبكي عند قبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک عورت کے پاس سے ہوا جو ایک قبر کے پاس کھڑی ہو رہی تھی، فقال اتق اللہ واصبری، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھ کے فرمایا اللہ سے ڈرو اور صبر اختیار کرو، قالت الیک عنی فانک لم تصب بمصیبتی، کہتی پیچھے ہٹو، تم پر میری والی مصیبت نہیں آئی، تم کیا جانو میری مصیبت کیا ہے، ولم تعرفه، صحابی کہتے ہیں کہ اس عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا نہیں تھا، فقیل لها انه النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسے بتلایا گیا کہ تم جس سے بات کر رہی تھی وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، فأتت باب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلم تجد عنده بوابین، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئی، آپ صلی اللہ کے دروازے پر حاضر ہوئی تو دیکھا کہ وہاں تو کوئی دربان نہیں ہے، سید الانبیاء ہیں مگر کوئی چوکی دار نہیں ہے، کوئی دربان نہیں دروازے پر، فقالت لم اعرف، عرض کرنے لگی کہ میں نے آپ کو پہچانا نہیں تھا، فقال انما الصبر عند الصدمة الاولى، فرمایا کہ صبر وہ ہے جو مصیبت کے پہلے جھٹکے پر ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر وسعت ظرفی اور اخلاق عالیہ کا عالم ملاحظہ فرمائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لہجے کی درستی کا شکوہ نہیں کیا، بلکہ ذکر تک نہیں کیا، اشارہ بھی نہیں کیا، صرف صبر کمانا اور اس کی حقیقت سمجھائی کہ اب تم جس صبر کا مظاہرہ کرتی نظر آ رہی ہو یہ صبر نہیں ہے، صبر وہ ہوتا ہے جو اس وقت کیا جائے جس وقت کوئی مصیبت آ کے ٹکراتی ہے، آدمی کے رویے، اس کے اخلاق، اس کے عقیدے اور اس کے صبر کا پتہ اس وقت چلتا ہے جب اس پر کوئی مصیبت کا پہاڑ آ کے ٹوٹتا ہے، اس وقت ایک سچے مسلمان کا کہ جو آخرت پر ایمان رکھتا ہو، جو تقدیر پر ایمان رکھتا ہو، اس کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب ان پر کوئی مصیبت نازل ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ کی ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ کے جانا ہے، جب دل کی گہرائیوں سے پختہ یقین اور ایمان کے ساتھ زبان سے اس عقیدے کا اظہار ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے پر عنایات ہوتی ہیں، فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ واولئک ہم المهتدون، ایسے لوگ کہ جو مصیبت کے وقت اپنے عقیدے اور ایمان کا اظہار ان الفاظ سے کرتے ہیں، دل کی گہرائی سے اور پختہ ایمان سے کرتے ہیں، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ، ان پر پھر اللہ کی عنایت ہوتی ہیں، اللہ کی نوازشیں ہوتی ہیں، اللہ کی رحمت ان پر سایہ فگن ہوتی ہے، اولئک هم المهتدون، اور وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ تو جو شخص مصیبت کے وقت عقیدہ و ایمان کے ساتھ انا للہ و انا الیہ راجعون کے معنی و مفہوم کو سمجھتے ہوئے اور اس پر ایمان رکھتے ہوئے اور اس کے تقاضوں کو سمجھتے ہوئے یہ الفاظ کہتا ہے تو اس پر یقیناً اللہ کی طرف سے عنایت ہوتی ہیں، اس پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے اور اسے راہ راست پر اور ہدایت یافتہ ہونے کا سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ تو بتلائیے کہ ایسا شخص
کسی مصیبت اور پریشانی کے وقت بھلا ڈپریشن میں کیسے سچ جا سکتا ہے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جس شخص کا تقدیر پر پختہ ایمان ہو وہ ڈپریشن کے شکار ہو جائے۔ قرآن و حدیث بھرے پڑے ہیں ان باتوں کے بیان میں کہ یہ دنیا سراسر آزمائش اور امتحان ہے، آغاز زندگی سے لے کر اختتام زندگی تک، اور کسی انسان کو استثناء حاصل نہیں ہے۔ اور پھر قرآن و حدیث میں مصیبتوں اور پریشانیوں سے نمٹنے کا طریقہ بھی بتلا دیا گیا ہے کہ دنیا کی تکلیفوں پر آنسو نہ بہاؤ بلکہ اپنی آخرت کی فکر کرو، جسے آخرت کی فکر دامن گیر ہو جائے دنیا کے غم اس سے کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ڈپریشن میں جانا کسی مسلمان کے لیے بڑی شرمندگی کا باعث ہے، جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اس کا تقدیر پر ایمان بہت کمزور ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ وہ دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتا ہے، دنیا کی پریشانیوں کو آخرت پر ترجیح دیتا ہے۔ آج ہم جو دنیا کے لیے اس قدر غمزدہ ہیں کہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، کبھی آخرت کی فکر کرتے ہوئے بھی کوئی ایسا غم ہم نے دل کو لگایا ہے؟ کبھی ہم نے یوں بھی سوچا ہے، کبھی یہ سوچنے کی بھی توفیق ہوئی ہے کہ یہ جو کچھ مصیبت اور پریشانی آ رہی ہے ہماری خطاؤں کے نتیجے میں ہے؟ اور خطائیں تو یقیناً قدم قدم پر اور ہر روز ہم سے خطائیں سرزد ہوتی ہیں، مگر ہم اپنے آپ کو مظلوم اور معصوم سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ ہی اپنی جگہوں پر ذرا غور کریں، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہو۔ انسان، ہم اپنی خطاؤں پر غور نہیں کرتے، ہم تکلیفوں اور مصیبتوں پر جزا فضا کرتے ہوئے کس کی شکایت کرتے ہیں، کس کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں؟ قصوروار تو ہم خود ہیں، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، تم پر جو بھی مصیبت آئی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آئی ہے، اور بہت سے قصوروں سے تو ویسے ہی درگزر کر دیتا ہے۔ ہماری ساری خطاؤں، لغزشوں اور گناہوں کی سزا نہیں ہوتی، بلکہ چند گناہوں کی سزا ہوتی ہے اور اس میں بھی حکمتیں ہیں۔ یہ مصیبتیں بلندی درجات کے لیے بھی آتی ہیں اور خطاؤں پر سرزش کے طور پر بھی۔ ہم اس پہلو پر سوچنے کی جسارت یقین نہیں کر سکتے کہ یہ مصیبتیں جو ہم پر آتی ہیں ہماری بلندی درجات کے لیے آتی ہیں اس لیے کہ ہم اس لائق نہیں ہیں، ہم اپنے بارے میں جانتے ہیں۔ البتہ اس بات کا انکار نہیں کر سکتے کہ یہ تکلیفیں، پریشانیاں اور مصیبتیں جو ہم پر آتی ہیں ہماری خطاؤں کے نتیجے میں آتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی بے پایان رحمتوں، اس کی نوازشوں اور اس کی عنایتوں پر اس کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ان سرزنشوں اور سزاؤں کو بھی گل و گلزار اور باعث رحمت بنانے کا موقع عطا فرما دیا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا اذن حتى الشوکۃ یشاکوها الا کفر اللہ تعالی بها خطایاہ، کہ مسلمان کو جو رنج، دکھ، تکلیف، پریشانی اور مصیبت آتی ہے، حتیٰ کہ کانٹا بھی اس کو چبھتا ہے تو اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ لیکن اگر ہم مصیبت پر بے صبری کا مظاہرہ کریں، جزا فضا کریں، مایوسی اور ناامیدی کا اظہار کریں، تو پھر اجر و ثواب کیسا اور گناہوں کا کفارہ کیسا؟ تو یوں ہم وہ بھی موقع ضائع کر دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مصیبت کے وقت صبر کرنا آسان بات نہیں ہے،
مگر ایمان کے ساتھ بہت آسانی ہو جاتی ہے. جب تقدیر پر ایمان ہو اور اجر و ثواب کی امید ہو تو صبر آسان ہو جاتا ہے. اور صبر خود بخود نہیں آتا بلکہ اس کے لیے کوشش کرنا پڑتی ہے. اور جب کوئی صبر کے لیے کوشش کرتا ہے تو اللہ صبر اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَمَنْ يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللَّهُ, جو شخص صبر کرنے کی کوشش کرتا ہے یعنی تکلف کے ساتھ اپنے اوپر جبر کرتے ہوئے اپنی زبان اور اپنے ہاتھ کو غیر شرعی بات کہنے اور غیر شرعی عمل کرنے سے روکتا ہے, سینہ خوبی سے روکتا ہے, اللہ کا شکر کرنے سے روکتا ہے, یُصَبِّرْهُ اللَّهُ, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے صبر آسان کر دیتے ہیں. وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ, اور کسی شخص کو صبر سے بہتر اور اس سے وسیع تر کبھی کوئی چیز نہیں دی گئی. اتنی بڑی چیز, اتنا بڑا انعام کبھی کسی کو نہیں ملا کہ اسے صبر عطا ہو. باقی سب تمام نعمتیں اس سے ہیچ ہیں, اس سے نیچے ہیں. وہ صبر کہ جس پر اجر ملتا ہے, جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایتوں کی بارش ہوتی ہے, جس سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے, جس پر انسان کو ہدایت یافتہ ہونے کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے, وہ صرف ایک مسلمان کو حاصل ہو سکتا ہے, کسی اور کو نہیں. اجر و ثواب کی خواہش ہو تو صبر آسان ہو جاتا ہے. ملاحظہ کیجیے, حدیث میں ہے حضرت عطاء ابن ابی ربہ رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ قال لی ابن عباس رضی اللہ عنہ الا اریک امرأة من اہل الجنہ, کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک جنتی عورت نہ دکھلاؤں؟ بول تو بلا, میں نے عرض کیا ہاں ضرور دکھلائیے. قال هذه المرأة السوداء, فرمایا کہ یہ جو کالی عورت ہے نا سیافام, اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت انی اسرع وانی اتکشف فدعو اللہ لی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہو کے عرض کرنے لگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دورے پڑتے ہیں اور میں برہنہ بھی ہو جاتی ہوں, ننگی ہو جاتی ہوں, اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ میری تکلیف دور کر دے. فقال ان صبرت فلک الجنہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر تم صبر کرو تو تمہارے لیے جنت ہے. وَإِن شِئْتِ دَعَوْتُ اللَّهَ أَن يُعَافِيَكِ, اور اگر تم چاہتی ہو تو میں تمہاری دعا کر دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عافیت عطا فرمائے, اس بیماری سے نجات دے دے. قالت انی اتکشف فدعو اللہ لی اللہ اتکشف فدعا لہ, کہنے لگی ٹھیک ہے میں جو بے پردہ ہو جاتی ہوں دورے کے دوران وہ دعا فرما دیجئے کہ بے پردہ نہ ہوا کریں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرما دی. اندازہ کیجئے وہ خاتون جو اپنی تکلیف رفع کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دعا کی درخواست لے کر آئی تھی, اتنا بڑا اجر و انعام سن کر اپنی تکلیف کو خوش دلی سے قبول کرنے کے لیے آسانی سے تیار ہو گئے. اب جو مرد حضرات تقدیر سے نالا ہیں, دنیا کی مصیبتوں پر اتنے خفا ہیں, دنیا کے نقصان اور محرومی پر اتنے پریشان ہیں کہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, ایک عورت سے ہی اپنا سبق سیکھ لیجیے, یا پھر مردانگی کے بغیر مرد ہونے کا اعتراف کر لیجیے. یہ کیا بات ہوئی کہ کسی چھوٹی سی تکلیف اور پریشانی پر رونا دھونا شروع کر دیا؟ جی ہاں, آخرت کے مقابلے میں دنیا کی بڑی سے بڑی تکلیف اور پریشانی معمولی پریشانی ہے, بلکہ پوری دنیا ہی معمولی ہے. یہ متاع قلیل ہے, آخرت کے مقابلے پوری دنیا کو متاع قلیل کہا گیا ہے. کس کس پریشانی پر روئیں گے؟ یاد رکھیں کہ اس دنیا میں تکلیفیں اور پریشانیاں ہرگز ختم نہیں ہو سکتی, یہ اللہ کا نظام ہے, یہ آزمائش کے لیے ہیں. یہ غم اور یہ پریشانیاں صرف اور صرف جنت میں ختم ہو سکتی ہیں, جب اہل جنت وہاں کہیں گے الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن, اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے یہ غم دور کیا ہے. تو ڈپریشن کے اسباب میں سے ایک سبب
جس کا ہم نے گزشتہ جو میں ذکر کیا تھا وہ غم ہے. ڈپریشن کا کوئی بھی سبب ہو، جب انسان کا عقیدہ اور ایمان مضبوط ہو، تقدیر پر ایمان ہو اور اجر و ثواب کی امید ہو، تو ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان ڈپریشن کا شکار ہو جائے. اپنا ایمان مضبوط کیجئے، اور دوسرا ہے جو طریقے قرآن و حدیث میں بتلائے گئے ہیں غم اور پریشانی کو دور کرنے کے لیے، وہ بھی اختیار کریں. جیسے کہ گزشتہ جو میں ایک دعا بتلائی تھی، اس کے علاوہ حدیث میں آتا ہے کہ اذا حضرہ امر فزع للصلاۃ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی معاملہ درپیش آتا کسی قسم کا بھی، تو فوراً نماز کی طرف لپکتے. اور قرآن پاک میں بھی ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ صبر اور نماز کے لیے اللہ کی مدد چاہیں. تو جب کوئی پریشانی ہو، کوئی مصیبت ہو، کوئی حاجت ہو، تو نماز کی طرف لپکیں. اور اس کے علاوہ دعائیں تو احادیث میں بہت ہیں جو کہ دعاؤں کی کتابوں میں موجود ہیں، آپ تھوڑی سی کوشش کر کے وہ پڑھیں. اس کے علاوہ درود شریف خاص کر کے ہے کہ ہر پریشانی کے لیے خصوصی طور پر، اور ہر کام اور اب ہر حاجت کے لیے عمومی طور پر، یہ سب سے زیادہ یہ اہم ہے. اگر صرف درود پڑھتے رہیں اس نیت سے کہ آپ کا غم اور پریشانی دور ہو، تو یہ سب سے بہترین ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.